एक नंबर सही सेट करना है। أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط والذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد بارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سلام اشرف سنا کی رنگ مرشدی گل اشرف سنا کی رنگ مرشدی گل اشرف اشرف کی شوکت مرشدی گل اشرف ہیں امی اشرف کی شوکت مرشدی گل اشرف اور پارا گا پائے گا بے شک وہ فیض پنجتن پا راگا گے پائے گا بے شک وہ فیض پنجتن آپ سے ہے جس کو نسبت مرشدی گل اشرفی آپ سے ہے جس کو نسبت مرشدی گل اشرفی اشرف سنا کی رنگ مرشدی گل اشرفی اور فیض کا دریا گے ہم اہل عقیدت کے لیے فیض کا دریا گے ہم اہل عقیدت کے لیے آپ کی نورانی تربت مرشدی گل اشرفی آپ کی نورانی تربت مرشدی گل اشرفی اشرف سنا کی
तिरंगा मुर्शिदी गुल अशरफी या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका صلوات الله عليك قدري نسبات كصدقة تشتكي حرمات كصدقة أشرفي بيعات كصدقة هو طائرات كصدقة يا حبيبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله وعلى آلك وصحبه يا رسول الله الفاتحة آمين نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے مولا تمام امہات المومنین سادات کرام اہل بیت رسول صحابہ تابعین تبع تابعین اتباعِ تابعین کے اللہ خوش کا ثواب پہنچا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے تمام صدیقین شہداء صالحین کے اللہ خوش کا ثواب پہنچا تمام مصالح کے ائمہ مجتہدین اور تمام سلاسل کے اولیاء کرام کے اللہ خوش کا ثواب پہنچا بالخصوص سلسلہ اشرفیہ چشتی القادریہ کے تمام بزرگوں کے اللہ خوش کا ثواب پہنچا آمین مولا حضرت مخدوم اشرف جہدی سلمانی کی جگہ حضرت عبدالرزاق ان کی بزرگ مقدسہ کا ثواب تمام اولاد کرام تمام سادات کی چوشا تمام اولیاء کی چوشا کی ارواح کا ثواب بالخصوص حضرت صوفی ہند کی سید گل اختر اشرف اشرف السلیم زیلانی کی جگہ کے جبہ کا ثواب ہوتا اور آج والدہ محترما اور آج کے والد گرامی امیر الاولیاء اور آج کے برادر حضور بابا منڈا سید سمیر اشرف سرکار اپنے دربار کا فیض ہم سب پر عام فرما دیجیے آپ کے غلام بہت پریشان حال ان کی پریشانیاں دور ہو جائیں گے نرم فرما دیجیے یہ آپ کی خدمت ممبئی سے حضور بابا الیاس اشرفی انہوں نے آپ کی بارگاہ میں خدمت پیش کی اسے قبول فرما لیجیے اور ان کی بگڑیوں کو بنا دیجیے سب لوگوں میں آپس میں آپ کے مریدین میں حضور بابا ملت کے مریدین میں سب نے اتحاد و محبت پیدا سب کو اپنے دربار کی خدمت اور سرکار کی آپ کی بارگاہ میں روز آ رہے ہیں اور گائیڈ لائن جو ہے اس پر عمل کرتے ہوئے آ رہے ہیں سرکار آپ کرم فرما دیجیے کہ اس کورونا کی وبا سے ہمارا ملک محفوظ ہو جائے بیماری میں شفا مل جائے لوگ بھی پریشانیوں میں مبتلا ہیں کہ پریشانیاں سرکار بابا ملا قدرت مخدوم سب جہانگیر سنانی کا سب کا ہم سب کو عطا آمین یا رب العالمین ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما جی
Thank you.